السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. سورة آل عمران کی آیت نمبر 26 ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. اے نبی کہہ دیجئے، اے اللہ، مالک الملک، اے تمام جہاں کے مالک، تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ، تو جسے چاہے بادشاہت عطا کر دے. وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ، اور جس سے چاہے سلطنت اور حکومت چھین لے. وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ، اور تو جسے چاہے عزت دے اور تو جسے چاہے ذلت دے. بیدک الخیر، ساری بھلائیاں تیرے ہی ہاتھ میں ہے. انک علی کل شیء قدیر، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. یہاں اس آیت میں اللہ رب العالمین نے اپنی بے پناہ قوت و طاقت کا تذکرہ فرمایا ہے کہ اللہ ہی ہے جو تمام کائنات کا مالک ہے، سارے جہاں کا وہ مالک ہے، تن تنہا اللہ خالق ہے، اور پوری مخلوق، پوری کائنات اللہ رب العالمین کے اختیار اور تصرف میں ہے. عیسائیوں پر یہ آیت بہت زبردست رد ہے جو عیسیٰ علیہ السلام کو الوہیت کا درجہ دیتے تھے. اللہ رب العالمین نے یہاں اپنی خالص توحید کا ذکر فرمایا ہے اور اپنی قدرت کاملہ کا تذکرہ فرمایا ہے کہ اللہ جسے چاہے حکومت دے، اللہ جسے چاہے بادشاہت دے، اللہ جسے چاہے حکومت کے تخت سے محروم کر دے، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے. یہ سارا اختیار اور اقتدار تنہ تنہا صرف اللہ رب العالمین کے پاس ہے. قل اللہم مالک الملک، اس آیت کے نزول کے سلسلے میں امام بغوی اور امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ ذکر کیا ہے. عبداللہ بن عباس اور انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین یہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ فتح کیا تو اپنی امت سے وعدہ کیا کہ روم اور فارس پر مسلمانوں کا قبضہ ہوگا، مسلمان اس کو فتح کریں گے. یہ خبر جب منافقوں اور یہودیوں کو پہنچی تو لوگوں نے مذاق اڑایا، کہا ہاں ہاں یہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، کہاں محمد، کہاں مسلمان اور کہاں فارس اور روم، مسلمان وہاں پہنچیں گے. اللہ رب العالمین نے ان یہودیوں اور منافقوں کے رد میں اس آیت کریمہ کو نازل فرمایا: قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء. کیا ہے نبی کہہ دیجئے، اے اللہ، مالک الملک، اے تمام جہاں کے مالک، تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ، تو جسے چاہے بادشاہت دے دے. بادشاہت کا مالک اللہ رب العالمین ہے. لہذا ایک مسلمان کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اللہ کی توحید پر مضبوطی سے قائم ہو جائے، دین پر استقامت اختیار کرے، اسلام پر جم جائے. اور آدمی جب توحید اور ایمان پر مضبوطی سے جم جائے گا، شرک سے اور بدعات سے اپنے آپ کو بچائے گا، تو اللہ تعالیٰ دنیا میں زمین پر حکومت اور سلطنت عطا کرے گا. آج اس زمانے کا ایک بہت بڑا فتنہ اخوانیت کا فتنہ ہے. ان کا نظریہ کیا ہے کہ ہم زمین پر آئے ہیں حکومت قائم کرنے کے لیے،
ان کی سب سے پہلی دعوت حکومت قائم کرنا ہے، زمین پر مسلمانوں کو جمع کر کے خلافت قائم کرنا ہے۔ زندگی کا مقصد قطعاً یہ نہیں ہے، حکومت یہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے، یہ نعمت ہے، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اس نعمت سے مالا مال کرتا ہے۔ ہمیں زمین پر حکومت کرنے کے لیے نہیں پیدا کیا گیا ہے، ہمیں دنیا میں بھیجا گیا ہے توحید پر چلنے کے لیے اور توحید کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے، ایک اللہ کی بندگی کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ اور جب ہم دین پر قائم رہیں گے اور مضبوطی سے شریعت کو فالو کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو عزت اور غلبہ عطا کرے گا، مسلمانوں کو حکومت اور خلافت عطا کرے گا۔ سورہ نور میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم۔ اللہ نے وعدہ کیا ہے مومنوں سے، مسلمانوں سے، اور جو لوگ عمل اچھا عمل کرتے ہیں، جو تم میں سے ایمان لائے اور اچھا عمل کرتے ہیں، اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ہم ضرور ان کو زمین میں خلافت عطا کریں گے، حکومت عطا کریں گے، جیسا کہ ان سے پہلے دوسرے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے زمین پر غلبہ اور حکومت عطا کی تھی۔ تو یہاں پر یہ آیت ثابت کرتی ہے ایمان اور عمل صالح یہی زمین میں غلبہ اور حکومت کے حاصل ہونے کا کلیدی کردار ادا کرتا ہے، حکومت ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بادشاہت ادا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے اسے محروم کر دیتا ہے۔ یہ اللہ کا کام ہے، جس کو چاہے بادشاہ بنا دے اور جس کو چاہے بادشاہ سے گدا بنا دے، فقیر بنا دے، محتاج بنا دے، جس کو چاہے مالدار بنا دے، جس کو چاہے محتاج بنا دے، جسے چاہے اللہ ذلت دے دے، جسے چاہے اللہ تعالیٰ عزت دے دے۔ عزت اور ذلت یہ بھی اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، اللہ رب العالمین تمام اختیارات کا مالک ہے، وہ دے گا تو ملے گا، سارا خزانہ اسی کے ہاتھ میں، بیدک الخیر، بیدک الخیر، ساری بھلائیاں صرف تیرے ہاتھ میں ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا الخیر بیدک، الخیر بیدک یہ نہیں کہا، بلکہ کیا کہا، بیدک الخیر، اسے تخصیص ثابت ہوتی ہے، یعنی تمام قسم کی بھلائیاں، ساری بھلائیاں صرف رب العالمین تیرے ہی ہاتھ میں ہیں، انک علی کل شیء قدیر، بے شک تو ہی ہر چیز پر قادر ہے۔ تو اس آیت میں خالص توحید کا تذکرہ ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا ذکر ہے۔ یہاں پر ایک لفظ بار بار آیا ہے، من تشاء من تشاء من تشاء، اسے ہمارے ہندوستان میں یا بر صغیر کے مسلمانوں نے اپنی بچیوں کا نام من تشاء رکھنا شروع کر دیا، من تشاء بچی کا نام، کیا نام ہے من تشاء کا، مطلب تو جسے چاہے، من تشاء کا مطلب کیا ہوا، تو جسے چاہے۔ اب بتائیے یہ نام رکھنا کیا عقلاً درست ہو سکتا ہے؟ بہت سارے مسلمان ایسا عجیب و غریب نام رکھتے ہیں اور کہتے ہیں قرآن میں یہ آیت موجود ہے، قرآن میں یہ نام موجود ہے، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، قرآن میں موجود ہے، نام رکھ دیا۔ کبھی یہ سوچا کہ اس کا معنی ہے کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ تو من تشاء یہ نام رکھنا جائز نہیں ہے، یہ ضمنی طور بات آ گئی کہ آیت میں من تشاء کئی مرتبہ آیا ہے، تو بہت سارے مسلمان اپنی بیٹی کا نام من تشاء رکھتے ہیں، تو یہ نام رکھنا جائز اور درست نہیں ہے، کیونکہ اس کا کوئی مطلب ہی نہیں، من تشاء تو جو چاہے، کیا چاہے، یہ سیاق اللہ تعالیٰ کے سیاق میں ہے، اللہ تعالیٰ کی مشیت کا ذکر یہاں پر ہے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہے، تو جو چاہے، اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے، جس کو چاہے بادشاہت دے، جس کو چاہے بادشاہت چھین لے، یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔
تو ہم اللہ رب العالمین سے قریب ہوں، اللہ کی قربت طلب کریں، اللہ کے لیے جھک جائیں، اللہ کی مطیع و فرما بردار ہو جائیں، اس سے ہمیں کیا ہوگا؟ زمین میں غلبہ اور قوت حاصل ہوگی، اللہ تعالیٰ ہمیں زمین میں خلافت عطا کرے گا، حکومت عطا کرے گا. لیکن اگر ہم دین سے دور ہو گئے، شریعت سے دور ہو گئے، سنت سے دور ہو گئے، اسلامی تعلیمات سے دور ہو گئے، تو پھر دشمنوں کا غلبہ اور تسلط قائم ہوگا. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا. اللہ رب العالمین فرماتا ہے بے شک جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کیے، ایمان لائے اور عمل صالح کیے، ان کے لیے اللہ رب العالمین محبت پیدا کر دے گا. لوگوں کے دلوں میں کیا ہوگی؟ اہل ایمان کے تئیں جذبہ اور ہمدردی پیدا ہوگی، محبت لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ پیدا کر دے گا. تو گناہ کی طرف جائیں گے، شرک اور بدعت کی طرف جائیں گے، نافرمانی کی طرف جائیں گے، تو اس سے ہم روحانی اعتبار سے کمزور ہو جائیں گے اور زمین میں کبھی تسلط اور قبضہ اور غلبہ نہیں قائم ہو سکتا ہے، روب اب دبدبہ نہیں قائم ہو سکتا ہے. ہم کو اگر زمین میں خلافت اور حکومت چاہیے، ایک ہی حل ہے کہ ہم اپنے دین کی طرف لوٹیں، جیسے اللہ نے وعدہ کیا اہل ایمان سے اور عمل کرنے والوں سے، اچھے عمل کرنے والوں سے، کہ ہم انہیں زمین پر غلبہ عطا کریں گے، خلافت اور حکومت عطا کریں گے. تو یہ اللہ نے اپنا وعدہ پورا کیا. صحابہ اکرام کیسے دبے کچلے تھے، اللہ رب العالمین نے ان کو یہ مقام عطا کیا، ان کا روب اور دبدبہ اغیار پر قائم کیا، مسلمانوں کو زمین پر حکومت عطا کی. تو یہ اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے، جسے چاہتا ہے اللہ تعالیٰ حکومت سے نوازتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے گدا بنا دیتا ہے، فقیر اور محتاج بنا دیتا ہے، اور بادشاہت سے محروم کر دیتا ہے. اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. ہم ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا پڑھتے ہیں. یہ فرض نمازوں کے بعد کے جو اذکار ہیں اس میں سے ایک دعا یہ بھی ہے، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. کیا مطلب ہے دعا کا؟ اے اللہ، تو جسے دے دے اسے کوئی روکنے والا نہیں، اور جس سے تو روک لے اسے کوئی دینے والا نہیں. اللہ دے گا تو ملے گا، اللہ نہیں دے گا نہیں ملے گا. لہذا ہمیں اللہ سے قریب ہونا چاہیے، اللہ سے مانگنا چاہیے. اتنی سیدھی سی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو دے گا تو ملے گا، نہیں دے گا نہیں ملے گا. مگر کتنے ایسے مسلمان جا کر جو قبروں پر، درگاہوں پر، مزاروں پر، باباؤں کے پاس سر پھوڑتے ہیں، اپنا ایمان اور عقیدہ اور دنیا و آخرت سب برباد کرتے ہیں. خالص توحید یہاں موجود ہے قرآن میں، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتعز وتنزع الملک ممن تشاء تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء. تو جسے چاہے بادشاہ بنا دے، جسے چاہے تو بادشاہ سے محروم کر دے. یہ خالص توحید ہے. لہذا ضرورت ہے کہ ہم مسلمان قرآن کی طرف لوٹیں، توحید کو اچھی طرح سمجھیں، شرک اور بدعات سے بچیں، اور جب دین خالص پر ہم جب جم جائیں گے اور استقامت اختیار کریں گے، گناہوں سے بچیں گے اور سنت پر چلیں گے، تو اللہ تعالیٰ زمین پر غلبہ اور تمکن عطا کرے گا، تمکن عطا کرے گا، زمین میں تمکین عطا کرے گا، غلبہ عطا کرے گا، اور ہمارا روب اور دبدبہ اغیار پر مسلط کر دے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عقید توحید کی عظمت کو سمجھنے اور اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.